ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. قبل احترام حاضرين الجمعة. مؤسس خواتين ملت. تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں نازل فرمائی درود و سلام ہو اس نبی یہودہ خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ و وصحبہ وسلم معزز حاضرین ہماری زندگیوں میں یہ دن و رات کا تسلسل اپنے اندر بڑی عبرتیں بڑی نصیحتیں رکھتا ہے ابھی کچھ دن پہلے ہم انتظار میں تھے کہ رمضان کی سعادتیں ہمیں نصیب ہوں گی رمضان کا بابرکت مہینہ ہمیں ملے گا اور آج دیکھتے دیکھتے اس ماہ مبارک کی آدھی راتیں گزر چکی ہیں آدھا مہینہ گزر چکا ہے اس میں ہم تمام کے لیے عبرت ہے ہم تمام کے لیے نصیحت ہے کہ ہماری زندگی بھی بالکل اسی طریقے سے اسی تیزی کے ساتھ ختم ہوتی جائے گی کل کا بچپن آج کی جوانی کل کا بڑھاپا اور اسی سے زندگی ختم ہو جاتی ہے جس زندگی کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولمن نعمرکم ما تذک کرفی من تذکر اوجاف النذیر کہ کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہ دی اتنی زندگی نہ دی کہ جس میں اگر کسی کو نصیحت حاصل کرنا ہوتا تو بڑی آسانی سے نصیحت حاصل کر لیتے سمجھ لیتے اپنے آپ کو سدھار لیتے جبکہ ڈرانے والا بھی تمہارے پاس آ چکا اس نے نصیحت بھی کی اس نے ڈرایا بھی بالکل یہی مثال ہے اس دن و رات کے پورے تسلسل کے ساتھ پوری تیزی کے ساتھ گزرنے کی <تصفح> معزز حاضرین یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ ہم نے ماہ رمضان پایا ہے ایسے بہت سے رمضان ہم نے دیکھے بہت سے رمضان ہم نے پائے رمضان کی سعادتیں ہم نے حاصل کرنے کی بہت مرتبہ کوششیں کی معزز حاضرین اس مرتبہ اس بات کی کوشش کریں اگرچہ کہ ہم میں سے کئی لوگوں نے ہر مرتبہ اس بات کی کوشش ہوگی کی کوشش کی ہوگی کہ ماہ رمضان ہماری زندگیوں کی تبدیلی کا ایک ذریعہ بنے ہماری زندگیوں کے سدھار کا ایک ذریعہ بنے گناہوں کے دلدل سے نافرمانیوں کی لعنت سے نکل کر اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں داخل ہونے کا ذریعہ بنے ہم نے کئی کوششیں کی ہوں گی اس مرتبہ ایک اور کامیاب کوشش کر لیں کہ اللہ تعالی ہماری زندگیوں میں صدار کا ایک بہترین موقع ہمیں نصیب فرمائے موسادرین یہ ماہ رمضان دراصل ایک مدرسہ ہے ایک تربیت گاہ ہے جس میں اللہ تعالی ہم بندوں کی تربیت کرتا ہے جس میں اللہ تعالی ہم بندوں کو اس کی اطاعت کی طرف بھارتا ہے نیکیوں کی طرف لاتا ہے اور ایسا ماحول اللہ تعالی اس مہینے میں اس ماہ مبارک میں ہمارے لیے بناتا ہے کہ جس کے ذریعے اگر کوئی بندہ اپنے دل میں اخلاص رکھتے ہوئے سچی نیت کے ساتھ اپنے سدھار کی کوشش کر لے اپنے معاملات کو سمالنے کی کوشش کر لے تو یقینی طور پر اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کو اس کی زندگی کے سدھار کا ایک بہترین ذریعہ بنا دیتے ہیں اس مدرسے کا ایک کامیاب طالب علم بن کر کے وہ نکل پاتا ہے مزہ ہماری زندگی عام طور پر دو قسم کے حقوق سے تعلق رکھتی ہیں ایک اللہ کے حقوق دوسرے آپسی بندوں کے حقوق ان دونوں حقوق کے سدھار کی تربیت کا بہترین موقع اللہ تعالیٰ اس مہینے میں نصیب فرماتے ہیں حقوق اللہ میں ہم سدھر جائیں اپنی کمیوں کو دور کریں اپنی کوتاہیوں کو سدھاریں اس کے پورے موقع ہمیں نصیب ہوتے ہیں اور اسی طریقے سے حقوق العباد آپسی بندوں کے حقوق میں سدھار کا بھی ایک بہترین ذریعہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں دیتا ہے کہ جس کے ذریعے ہم اپنے حقوق کو اپنے معاملات کو اپنے اخلاق کو اپنے عقائد کو تمام کو صحیح راستے پر لگا سکے نبی کریم علیہ السلام کے طریقے پر لا سکے اس کے اللہ تعالی ہمیں بھرپور توفیق اس میں نصیب کرتا ہے اور اس میں موفق وہ ہے اللہ کی توفیق حقیقی معنوں میں اسے ملتی ہے جو سچے پکے دل کے ساتھ سچی نیت کے ساتھ اخلاص کے ساتھ اپنے آپ کو اپنے ان دونوں حقوق کو سدھارنے کی کوشش کرے حاضرین ہم نے اپنی اس دنیا میں اپنی زندگی میں بہت سے سنٹرز دیکھے ہوں گے بہت سے ایسے مرکز دیکھے ہوں گے جہاں پر کسی کے اندر کوئی بگاڑ پیدا ہو جائے تو اسے سدھارنے کا انتظام کیا جاتا ہے اس کو اس بری لت سے چھڑانے کے انتظام کیا جاتا ہے کسی کو ڈرگز کی عادت ہو کسی کو شراب کی عادت ہو کسی کو سگریٹ ڈوشی کی عادت ہو ایسے بہت سے سنٹرس ملیں گے جہاں پر اس بندے کو ڈال کر کے اس بندے کو داخل کر کے آہستہ آہستہ اس کی اصلاح کی کوشش کی جاتی ہے لیکن یہ مدرسہ یہ ماہ رمضان ایسا بہترین سنٹر ہے ایسی بہترین تربیت گاہ ہے ایسا بہترین مدرسہ ہے کہ جس کی کوئی مثال پیش نہیں کر سکتا ایسی کوئی مثال انسان کو دنیا میں نہیں ملے گی کیسے ملے کیونکہ مدرسہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ترتیب کردہ مدرسہ ہے یہ تربیت گاہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ترتیب کردہ تربیت گاہ ہے جس کی ایک ایک چیز کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لی ہے اس ماہ رمضان کے چاند کے طلوع ہونے سے لے کر کے شوال کے مہینے کے چاند کے طلوع ہونے تک اللہ تعالیٰ نے ایسے بہترین انتظامات کیے ہیں کہ اگر ان انتظامات کا بندہ صحیح معنوں میں استعمال کر لے اس کی تربیت کے لیے بہت کافی ہے تربیت کیسے نہ ہوگی جب اللہ تعالیٰ نے اس شیطان کو ان سرکش شیاطین کو جو انسان کو گمراہ کرنے کی اللہ سے قسمیں لے کر کے آئے ہیں ان تمام کو اللہ تعالیٰ قید و بند میں ڈال دے ان کو جکڑ دے ان کو قید و بند کی صحبتوں میں ڈال دے ان کو آزاد نہ چھوڑے کیسے اصلاح نہ ہوگی کیسے کامیابی نہ ملے گی کہ جس مہینے میں اللہ تعالیٰ جنت کے تمام دروازوں کو کھلا رکھتا ہے کوئی دروازہ بند نہیں رہتا کیسے اصلاح نہ ہوگی کیسے نجات نہ ملے گی جس مہینے کی پہلے دن سے اللہ تعالیٰ آخری دن تک جہنم کے تمام دروازے بند کر دیتا ہے کسی دروازے کو کھلا نہیں چھوڑتا اور کیسے انسان کی مغفرت نہ ہوگی کہ جب اللہ تعالیٰ روزانہ بندے کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے اور کیسے اصلاح نہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اپنے بے شمار بندوں کو اس مہینے میں جہنم سے آزاد کرتا ہے جہنم سے نجات دلاتا ہے اتنی بہترین تربیت گاہ اتنا بہترین مدرسہ اتنا بہترین ماحول محسوس حضرین غیر رمضان میں آپ نے مسجدوں کو غیر آباد دیکھا غیر رمضان میں لوگوں کو مسجدوں کی طرف بلانا پڑتا ہے کھینچنا پڑتا ہے بار بار دعوت دینی پڑتی ہے اس مدرسے کی عزمت کو دیکھیں اس ماہ رمضان کی سعادت و برکت کو دیکھیں اس ماہ رمضان کی اللہ کی طرف سے ترتیب کو دیکھیں بغیر بلائے بغیر دعوت دیے بغیر آواز لگائے مسلمانوں مسلمانوں کا ایک بڑا ہجوم مسلمان جوغ در جوخ مسجدوں کو آباد کرنے لگتے ہیں مسجدوں کی طرف لپکتے ہیں ان کے دل مسجد کی طرف کھشتے ہیں عبادتوں کی طرف دل آمادہ ہوتے ہیں عبادتوں کا ایک شوق دلوں میں پیدا ہوتا ہے عبادتوں کا جذبہ دلوں میں پیدا ہوتا ہے یہ انتظام کس کا ہے یہ انتظام کس کا ہے نہ کوئی مارنے پیٹنے والا نہ ان کے پیچھے کوئی لکڑی لے کے جانے والا نہ ان کو کوئی آواز دینے والا نہ ان کو کوئی ڈھکیلنے والا بس اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا بہترین انتظام ہے ایسی بہترین ترتیب ہے کہ ہر کوئی کھنچا کھنچا مسجد کی طرف چلا آتا ہے ہر کوئی کھنچا کھنچا اللہ کے گھروں کو آباد کرنے لگتا ہے ہر کوئی اپنے دل میں نیکیوں کا ایک جذبہ پاتا ہے بھلائیوں کا ایک جذبہ پاتا ہے اتنا بہترین مدرسہ اتنی بہترین ترتیب اتنی بہترین تربیت گاہ یاد رکھے زندگی میں اگر کسی کو نصیب ہو جائے یقیناً اللہ تعالیٰ کی جنتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ گویا اسے مل گیا اللہ کی جنتوں کے حصول کا ایک بہترین وسیلہ اسے مل گیا اتنے انتظامات اللہ نے کیے ہیں اتنے انتظامات اللہ تعالی نے کیے ہیں کہ معذر صادرین حق پاستہ نبی کریم علیہ السلام کو حق پاستہ نبی کریم علیہ السلام کو کہ آپ جو رحمت للعالمین ہیں تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے کہ جن کو کفار نے کافی تکلیفیں پہنچائی مار پیٹ کی گالی گلوچ کی شہر سے نکال دیا شہر بدر کر دیا جان کے در پہ ہو گئے ہر طریقے سے آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی کبھی نبی کریم علیہ والسلام کی زبان سے ان کے لیے بد دعا کے الفاظ نہ نکلے کبھی نبی کریم علیہ السلام والسلام نے ان پر بد دعا نہ کی لیکن کیا بات ہے کیا بات ہے کہ نبی کریم علیہ السلام والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے جس نے ماہ رمضان کو پایا جس کو رمضان اس کی زندگی میں ملا اور اس نے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروائی ہو کیا بات ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے بد دعا کر دی کیا وجہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ لوگ اللہ کی رحمتوں سے محروم رہے وہ لوگ اللہ کی رحمتوں سے دور ہو جائے جن کو رمضان کا مہینہ ملا اپنے گناہوں کی مغفرت کی توفیق نصیب نہ ہوئی رمضان کا مہینہ سر پر سے گزر گیا گناہ نام امان میں ویسے ہی باقی رہے رحمت اللہ عالمین نبی رحمت بدعا کرتے ہیں ایسے لوگوں پر کہ ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے دور کر دے یہی وجہ ہے اتنے سارے انتظامات کے باوجود اتنی ساری تربیت کے باوجود اتنی بہترین ترتیب کے باوجود بد نصیب ہوگا وہ شخص محروم ہوگا وہ آدمی سب سے زیادہ نصیب کا برا ہوگا وہ شخص جو اتنے عظیم مہینے کو پا کر کے اپنی زندگی میں سدھار کی کوشش نہ کر سکے مضرین ذرا غور کریں اس بات پر کیا کیا اللہ تعالیٰ کیا اللہ تعالیٰ اس بات کا محتاج ہے کہ ہم کو صبح سے شام تک بھوکا رکھیں کیا اللہ تعالیٰ اس بات کا محتاج ہے کہ ہماری راتوں کو جگائے راتوں میں عبادتیں کروائے کیا اللہ تعالیٰ اس بات کا محتاج ہے کہ ہمارے جیبوں سے اس مہینے میں پیسے نکلوائے صدقہ خیرات کروائے اللہ غنی ہے اللہ اللہ بے نیاز ہے اللہ تعالیٰ تو کسی کی حاجت نہیں ہے حاجت ہماری اپنی ہے ضرورت ہماری اپنی ہے صبح سے شام تک بھوکھا پیسہ رکھا اس لیے جاتا ہے کہ شاید اس انتظام کے ذریعے اس بھوک و پیاس کے برداشت کے ذریعے ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر اور تقوی پیدا ہو جائے شاید ہم اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں شاید ہمارے اخلاق سدھر جائیں شاید غریبوں کو دیکھ کر کے غریبوں کے تئی ہمارے دلوں میں خیر خیرات کرنے کا جذبہ پیدا ہو جائے شاید ہمارے دلوں میں نیکیوں کا جذبہ پیدا ہو جائے شاید ہم سدھر جائیں شاید ہم, جائیں، شاید ہم سیدھے راستے پہ آ جائیں اس امید پر اللہ تعالیٰ نے صبح سے شام تک روزہ رکھنے کا حکم دیا فمن شاہد امین شارف جس چیز کو یہ مہینہ زندگی میں نصیب ہو جائے اس پر واجب ہے کہ ان مہینے کے مکمل روزہ روزے رکھ لے اللہ نے واجب کر دیا اور اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کو واجب کرتا ہے مصرون کرتا ہے کسی چیز کی طرف دعوت دیتا ہے اس میں بندوں کی بھلائی ہوتی ہے اس میں بڑی حکمتیں ہوتی ہیں اور صادرین ہمیں اس مہینے کو ویسے نہیں گزارنا ہے جسے عام طور پر عام دن ہم گزار دیتے ہیں بلکہ یہ مہینہ ایک مقصد لے کر کے ہمارے درمیان آتا ہے اس مہینے سے اللہ تعالی ہمیں ایک مقصد کو پہنچانا چاہتا ہے ہماری تربیت کا انتظام کرنا چاہتا ہے ہماری زندگیوں کو سدھارنا چاہتا ہے اور افسوس ہے اس آدمی پر جو اس مہینے کو ایک عادت کی طرح گزار دے ایک ڈیوٹی کی طرح گزار دے دن بھر روزہ رہ جائے رات بھر قیام کر لے دن بھر روزہ رہ جائے رات بھر قیام کر لے مہینہ مکمل ایسے گزار دے نہ اس کی زبان پر کوئی اثر پڑا نہ اس کی عادت و اتوار میں کوئی فرق آیا نہ اس کی تجارت میں حلال و حرام کی تمیز کا کوئی اسے شعور پیدا ہوا نہ اس کے معاملات میں کوئی سدھار پیدا ہوا حقوق اللہ میں وہ جیسا تھا ویسا ہی رہا حقوق العباد میں جو کمیاں وہ ویسے ہی رہی تو ایسے روزے ایسے قیام ہمیں کیا فائدہ پہنچائیں گے جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کچھ ایسے روزے دار ہیں کہ جن روزے داروں کو ان روزہ کے بدلے میں سوائے بھوپ و پیاس کے اور کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا موس حاضرین ایک عظیم مدرسہ ہمیں ملا ہے ایک بہترین تربیت کا انتظام ہمیں ملا ہے غور کریں اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے اللہ نے ہمیں سوچ سمجھ کا جذبہ دیا ہے سوچ سمجھ کی طاقت ہمیں دی ہے اس پر غور کر کے دیکھیں ذرا غور کریں قرآن مجید کی کتنی آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا افلا تاخن افلا تاخلون افلا تتبرون کہ سمجھتے نہیں ہو کیا سوچتے نہیں ہو غور و فکر میں کرتے ہو محسوس حضرین انسان اپنے دماغ کو حاضر رکھ کر کے اگر غور و فکر سے کام لیں اللہ تعالیٰ نے بڑی نشانیاں اس میں رکھی ہیں جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان نفی دا لان دکھ رہا لمن کا نلہ قسما وہ شہید جو حاضر دلی کے ساتھ اس کو سنے اس پر غور و فکر کرے غور سے سنیں اس میں اللہ نے بڑی نصیحتیں رکھی ہیں اس میں اللہ نے بڑی نصیحتیں رکھی ہیں محسوس حاضرین اس مدرسے میں داخل ہو کر کے اس ماہ رمضان کو پاک کر کے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی کوشش کریں میں کچھ مثالیں آپ کو دوں گا جو آپ کی اپنی زندگی سے متعلق ہیں آپ کے اپنے عمل سے متعلق ہیں ان مثالوں کو سامنے رکھ کر کے غور و فکر کریں اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں محسوس حضرین حقوق اللہ عقید توحید اس کے سدھار سے متعلق اس مہینے میں اللہ نے تربیت کا انتظام کیا کہ اسے ہم میں سے ہر کوئی شخص صبح سے شام تک جو روزہ رہے نہ وہ کھاتا ہے نہ وہ پیتا ہے اگرچہ کہ بھوک بڑی سخت ہو پیاس شدت سے لگی ہو لیکن وہ کھاتا پیتا نہیں ہے کیونکہ اسے پتہ ہے کہ وہ اللہ کی عبادت میں ہے اللہ اسے دیکھ رہا ہے وہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتا ایک مہینہ مسلسل مکمل انتیس یا تیس دن روزانہ صبح سے شام تک وہ اپنے دل میں اللہ کا ڈر پیدا کرتا ہے اللہ کی نظر کو اپنے اوپر محسوس کرتا ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اللہ مجھے سن رہا ہے اللہ کو مجھے جواب دینا ہے اللہ مجھ سے سوال کرے گا میں اللہ کی عبادت میں ہوں محسوس حاضرین یہ اللہ پر یقین اور اللہ پر ایمان یہ اللہ کی نظر کو اپنے اوپر محسوس کرنا اللہ کے حساب و کتاب کو اپنے دل میں محسوس کرنا اپنے آمان کو اللہ کے سامنے پیش ہوتا ہوا محسوس کرنا روزانہ صبح سے شام تک پورے رمضان کے مہینے میں اللہ تعالی ہمارے دلوں میں خیال پیدا کراتا ہے اللہ نے اس کا انتظام کیا ہے کیا تیس دن کی تربیت ہماری زندگی کے سدھار کے لیے کافی نہیں ہے کیا تیس دن کی ایمانی قوت ایمان کی تجدید کیا ہمارے لیے کافی نہیں ہے کہ ہم آگے دنوں میں آگے مہینوں میں اسی کیفیت کو اسی خوف کو اسی تخوے کو اسی ڈر کو اسی احساس کو اپنے دل میں ہمیشہ بنائے رکھیں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے اللہ ہمیں سن رہا ہے اللہ کو ہمیں جواب دینا ہے اللہ ہم سے سوال کرے گا کیوں ماہ رمضان تک ہم اس کو گھیر کے رکھتے ہیں ماہ رمضان میں اللہ کی مزید توفیق سے اللہ کے خاص فضل سے ہمارے دلوں میں احساس پیدا ہو جاتا ہے تو کیا ہمیں یہ حق نہیں پہنچتا کیا ہماری یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ اس میں اس ایک مہینے کی تربیت کے لینے کے بعد باقی مہینوں میں ہم اس تربیت کے آثار کو باقی رکھیں اپنے آپ میں سدھار کی کوشش کریں اللہ پر ایمان کو مضبوط کریں اللہ کا تخوا دلوں میں پیدا کریں جبکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے لوگوں جیسے تم سے پہلے لوگوں پر اسے فرض کیے گئے ویسے تم پر بھی فرض کیے گئے ہیں اس امید پر کہ شاید تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے شاید تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے معزز حاضرین اللہ کا ڈر پیدا کرنے کی کوشش کرے اللہ کا تخوا پیدا کرنے کی کوشش کرے اس مدرسے سے اس مہینے سے اس تربیت گاہ سے اس ٹریننگ سینٹر سے اس بات کی ٹریننگ لیں کہ اللہ تعالی ہمیں ہمیشہ دیکھتا ہے اللہ تعالی ہمیں ہمیشہ سنتا ہے اور مرنے کے بعد ہمیں اللہ تعالی کے سامنے جا کر کے ٹہرنا اور حساب و کتاب دینا ہے اس احساس کو اپنے اندر پیدا کریں ایمان کی قوت آپ محسوس کریں گے ایمان کی طاقت آپ محسوس کریں گے اور اللہ تعالی آپ کے سامنے توفیق کے دروازے کھول دیتے ہیں اور مزید درین اپنی زندگی ہوئی کہ مثال لیں کہ اسی ماہ رمضان سے پہلے آپ لوگوں میں باجماعت نماز کی وہ پابندی نہ تھی جو اس مہینے میں ہم اپنی زندگیوں میں دیکھتے ہیں کیا یہ تربیت نہیں ہے کیا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انتظام اور ترتیب نہیں ہے کیا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے مزید توفیق نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں تربیت کر رہا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سدھار کے راستے پہ لگا رہا ہے کہ اس ایک مسلسل مہینے میں فجر کی نماز جس میں عام طور پر مسجدیں خالی نظر آتی ہے اس مہینے میں مسجدیں بھری بھری نظر آتی ہیں اور بعض مرتبہ تو مسلنیوں کو پڑھنے جگہ نصیب نہیں ہوتی اور عام نمازوں کا یہی حال ہے اللہ کا واسطہ ذرا اس پر غور کریں کیا اللہ کی تربیت نہیں ہے کیا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے سدھار کا انتظام نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے گھروں سے جوڑنا چاہتا ہے حقوق اللہ میں اللہ تعالیٰ آپ کو مضبوط بنانا چاہتا ہے اللہ کے حقوق کی ادائیگی کا طریقہ آپ کو سکھانا چاہتا ہے ان سب کے باوجود کیا اس سے بڑی کوئی بے وقوفی ہوگی کیا اس سے بڑی کوئی محرومی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اس امید پر کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے زندگیوں میں سدھار پیدا ہو جائے ایک مہینہ ہمارا ہماری تربیت کا انتظام کرے اور اس مہینے کے گزرتے ہی ہمارے زندگیوں میں وہی پرانی بگڑی تبدیلیاں آ جائیں یہ ہم کسے دھوکا دے رہے ہیں یہ ہم کسے دھوکا دے رہے ہیں اپنے آپ کو دھوکا اپنے رب کو دھوکا موز حاضرین اس تربیت گاہ کو تربیت گاہ تصور کریں اس مدرسے کو ایک مدرسہ تصور کریں اس مہینے کو اپنے لیے زندگیوں کی تبدیلی کا ایک ذریعہ بنیں ذریعہ سمجھیں اور اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں حقوق اللہ میں اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں اب ان سب انتظامات کے باوجود بھی اگر بندہ نہ سدھرے بندہ اپنے آپ کو نہ سدھارے تو کیا وہ اللہ کے نبی کی بد کا مستحق نہیں ہوگا کیا اللہ کے کی نبی کو حق نہیں پہنچتا کہ جس بندی کے لیے اللہ نے اتنے سارے انتظامات کر دیے ہوں اس کے باوجود وہ اپنے سدھار کی اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی فکر نہ کرے موسادرین اپنی عقلوں سے کام لیں اپنی سوچ سے کام لیں یہی عقل ہے جس کی بنیاد پر اللہ نے ہمیں مکلف بنایا ہمیں مسلمان بنایا یہی عقل ہے جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سوال کرے گا جو دیوانے ہوتے ہیں جو پاگل ہوتے ہیں ان کو سوال نہیں ہوتے کیونکہ ان کی عقل نہیں ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک میں اپنے کو سدھارنے اپنے حقوق اللہ کو بہتر بنانے اور اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے آمین قولی هذا واسطر اللہ من كل الکم فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد مصل حاضرين يكفي تطهر شيء قدوي هو اپ میں سے اکثریت کو یا اپ میں سے کو یا مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد وہ سگریٹ نوشی کی عادت ہے اور بڑے افسوس کے ساتھ اس میں سے کئی ایسے ہیں جن کو ڈرگس لینے کی عادت ہے گٹکھا کھانے کی عادت ہے اور اس سے بڑی اکثریت وہ ہے جن کی زبان گندی ہے جن کی زبان پہ گالیاں ہیں جن کی زبان پہ چھوٹ ہے دھوکہ ہے صادرین یہ ماہ رمضان آپ کی تربیت کرتا ہے یہ ماہ رمضان آپ کو ان بری عادتوں سے چھڑانے کا انتظام کرتا ہے جو سگریٹ پینے والے ہیں ڈرگز لینے والے ہیں یا نوز بلّا شراب نوشی کرنے والے ہیں گالی گلوچ کرنے والے ہیں دھوکہ دینے والے زبان سے گندے الفاظ ادا کرنے والے ہیں وہ اپنے آپ سے سوال کریں کہ اس ماہ رمضان میں روزانہ فجر کے بعد سے لے کر کے مغرب تک کیا وہ سگریٹ پیتے ہیں کیا وہ بیڑی پیتے ہیں کیا وہ گٹھے کھاتے ہیں کیا وہ ڈرگز لیتے ہیں صبح سے لے کر شام تک کیا ان کی زبان پر گالیاں آتی ہیں کیا ان کی زبان پر گندے انفاظ اور فحش باتیں ہوتی ہیں؟ اگر جواب ہاں میں ہے تو اس سے بڑا بدنصیب کوئی اور نہیں ہے اگر جواب ہاں میں ہے تو اس سے بڑا بدنصیب کوئی اور نہیں ہے اس سے بڑا محروم کوئی اور نہیں ہے کہ اتنے بابرگت مہینے میں اللہ تعالیٰ کے اس انتظام کردہ تربیت گاہ میں بھی اپنے آپ کو نہ سدھار سکے تو دنیا میں کوئی اور چیز نہیں ہے جو اسے سدھارنے والی ہے وہ اپنے آپ پہ رو لے اور اگر جواب نہ میں ہے ہم کہتے ہیں کہ ہم صبح سے شام تدبیری سگریٹ نہیں پیتے گٹکھا نہیں کھاتے ڈرگز نہیں لیتے گالی گلوز نہیں کرتے جھگڑے نہیں کرتے دھوکہ نہیں دیتے جھوٹ نہیں بولتے تو اپنے آپ سے سوال کرے کہ جب اللہ تعالیٰ نے مکمل ایک مہینہ آپ کی زبان پر غیبی تالا لگا دیا آپ کے اخلاق کو سدھارنے کا ایک بہترین انتظام اللہ نے کر دیا آپ بارہ سے تیرہ گھنٹے تک ان چیزوں سے دور رہتے ہیں جن چیزوں سے آپ بمشکل ایک گھنٹہ دور رہتے ہوں گے رمضان سے پہلے ہو سکتا آپ کی آپ, زندگی, آپ کی آپ زندگی میں سگریٹ پر سگریٹ پینے کی عادت ہو برا بری باتیں کرنے کی عادت ہو جھگڑنے کی عادت ہو گانے گانے کی عادت ہو گانیاں پکنے کی عادت ہو شراب نوشی کی عادت ہو ڈرگز لینے کی عادت ہو ایک ایک گھنٹے میں مسلسل آپ اس کی عادی رہ چکے ہو اب رمضان میں اللہ تعالیٰ نے اپنی توفیق سے آپ کو صبح سے شام تک اس سے روک دیا تو ذرا غور کریں اور جاننے والوں سے پوچھ لیں کہ جس آدمی کو اور قسم اللہ کی میں کہتا ہوں جس آدمی کو تیس دنوں تک صبح سے شام تک اس چیز سے روک دیا جائے جس کا وہ ایڈکٹ ہو جس کا وہ عادی ہو چکا ہو تیس دن اس کی تربیت کر دی جائے اور اس کے دل میں ایمان ہو اس کے دل میں یقین ہو اس بری عادت کو چھوڑنے کا جذبہ ہو قسم اللہ کی وہ کبھی اس کی دوبارہ لطب نہیں جائے گا دوبارہ عادت نہیں پڑے گی اس کو اس سے بڑا انتظام اور کیا چاہیے اس سے بڑا انتظام اور کیا چاہیے کہ جس کو آپ چھوڑنا چاہتے ہیں جس کو آپ حرام سمجھتے ہیں جس کو آپ غلط سمجھتے ہیں عادت سمجھ کے اس کو استعمال کرتے جا رہے ہیں جس کی غلطی کا آپ کو احساس بھی ہے جب اللہ نے اتنا بہترین انتظام آپ کے سامنے کر دیا کہ صبح سے شام تک آپ محفوظ ہیں صبح سے شام تک آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھے ہوئے ہیں ہر حرام کام سے بلکہ روزہ تو یہ سکھاتا ہے اللہ کے لئے بھی کہتے ہیں کہ اگر کوئی روزے دار سے آ کر جھگڑا کر لے وہی ظالم ہو آ کر کے وہی زیادتی کرے جھگڑنے لگے اللہ اکربی کہتے ہیں کہ فلیق النسا اسے کہنا چاہیے کہ میں روزے دار ہوں میں جھگڑا نہیں کروں گا میں روزے داروں جھگڑا نہیں کروں گا یہ اللہ کے نبی کی تعلیم ہے یہ رمضان کی تربیت ہے اس مدرسے کی تربیت ہے کہ جو جھگڑنے آ جائے آستین اٹھا کر کے آپ کے سامنے ٹھہر جائے تب بھی اسلام یہ سکھاتا ہے رمضان یہ تربیت کرتا ہے مدرسہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ آپ یہ کہہ کر کے وہاں سے ہٹ جاؤ کہ میں روزے دار روزے دار جھگڑا نہیں کرتا روزے دار گالی گلوز نہیں کرتا روزے دار غلط بات نہیں کرتا روزے دار فحاشی کے کام نہیں کرتا تو حاضرین اتنی بہترین تربیت اللہ نے ہماری کر دی ہے جس کے پندرہ دن گزر چکے ہیں ہو سکتا چودہ پندرہ دن باقی ہو اپنا محاسبہ کریں اپنا محاسبہ کریں اگر اپنے نفس میں اپنے آپ میں اپنے صد... اپنی سوچ میں کچھ سدھار نظر آ رہا ہے اللہ کا شکر ادا کریں آگے کے دنوں کو بہت غریم سمجھ کر کے اپنے آپ کو مزید سدھارنے کی کوشش کریں اور اگر کوئی سدھار نظر نہیں آ رہا ہے تو یاد رکھیں رمضان کی اس تربیت گاہ کے اور پندرہ دن باقی ہیں اور چودہ سے پندرہ دن باقی ہیں اپنی تربیت کی کوشش کریں اپنی اصلاح کی کوشش کریں اپنی سدھار کی کوشش کریں موس صادرین غیر رمضان میں عام طور پر نوجوانوں کی نگاہیں غلط چیزوں پہ پڑ جاتی ہیں اور ایک بہت بری بلا موبائل کی شکل میں ہماری زندگیوں میں ہے عام طور پر اس کی لت کے شکار ہو چکے ہوتے ہیں اور جب سڑکوں پہ ہو باہر ہو تو ان کی نگاہیں عام طور پر غیر اور اوردوں کی طرف اٹھ جاتی ہیں لیکن آپ اپنے آپ سے پوچھیں کہ رمضان کے مہینے میں آپ احتیاط ضرور کرتے ہیں موبائل کو غلط استعمال نہیں کرتے موبائل میں غلط چیز نہیں دیکھتے ہیں غیر عورتوں پر نظر نہیں ڈالتے جب اللہ نے اتنی تربیت آپ کی کی غیبی طور پر آپ کو اس بات کی توفیق دی کہ آپ ان برے کاموں سے بچیں تو موزد حاضرین اتنی بہترین تربیت کے مل جانے کے بعد اپنے آپ کو غلط راستے پہ نہ لگائیں اپنے آپ کو غلط راستے پہ نہ لگائیں اور وہی اپنے آپ کو غلط راستے سے دوبارہ روک سکتا ہے جو اس مہینے میں صحیح طور پر مجاہدہ کر لے اپنے نفس کا محاسبہ کر لے اپنے نفس سے لڑ لے جھگڑ لے اپنے آپ کو سدھارنے کی پوری کوشش کر لے وہی اپنے آپ کو سدھار سکتا ہے جس کی نیت میں اخلاص ہو تو اس ماہ رمضان کو اپنے لیے غریمت تصور کرے وہ ماہ رمضان کو اپنے لیے اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت تصور کرے وہی اپنے آپ کو سدھار سکتا ہے وہی رمضان بعد بھی اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگائے رکھ سکتا ہے تو معزز حاضرین اس ماہ رمضان کو اللہ کی نعمت تصور کریں یہ ایک بہترین مدرسہ ہے ایک بہترین تربیت گاہ ہے میں خصوصی طور پر اپنے نوجوان بھائیوں سے خطاب کرتے ہوئے کہوں گا کہ آپ کی زندگی امت کی زندگی ہے آپ کے صدار میں امت کا صدار ہے آپ کا صدار مستقبل کی زمانت ہے اپنے آپ کو صدارنے کی کوشش کریں آپ جانتے ہیں دشمنوں کی کیا ساسشیں ہیں کافروں کی کیا ساسشیں ہیں ماحول کو کیسے بدلا جا رہا ہے ماحول کو میں سے بگاڑا جا رہا ہے ہر ہر اعتبار سے مختلف ناحریوں سے ماحول کو بگاڑنے کی ملک کو بگاڑنے کی کیسی سازشیں ہو رہی ہیں اگر اس کو کوئی بدل سکتا ہے تو نوجوان نسل ہے اور نوجوان نسل جب جب تک اپنے آپ کی تربیت نہ کرے نہ وہ اپنے آپ کو سدھار سکتی ہے نہ امت کو سدھار سکتی ہے نوجوان نسل کی ذمہ داری ہے کہ سب سے پہلے اپنی سدھار کی کوشش کرے اس ماہ رمضان کو اپنے لیے ایک بہت بہترین مدرسہ جان کر کے اپنے آپ کو اپنے اخلاق کو اپنے عقیدے کو اپنے عبادات کو اپنے اخلاق و معاملات کو سدھارنے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے لیے اپنے سدھار کا ذریعہ بنائے اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے لیے ایک کامیاب مدرسہ بنائے اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کے جو دن باقی ہیں ان باقی دنوں میں ہمیں پورے اخلاص کے ساتھ اپنے نفس کے سدھارتے ہوئے اور اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگاتے ہوئے اپنی زندگی کو صحیح راستے پر لگانے کی جستو کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس عبادتوں سے ہمیں پورے اخلاص کے ساتھ گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس رمضان کو ہمارے لیے آز آزادی کا ذریعہ بنائے جنت کے داخلے کا ذریعہ بنائے اپنے اللہ کی رضا مندیوں کے پانے کا ذریعہ بنائے اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کے گزرنے سے پہلے پہلے ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت فرمائے ہمارے والدین کے گناہوں کے مغفرت فرمائے عام مسلمانوں کے گناہوں کی مغفرت فرمائے اللہ تعالیٰ ان تمام کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرمائے اور امت مسلمہ کو ہر قسم کے آنے والے فتنوں سے مصیبتوں سے محفوظ رکھے امت مسلمہ کے خصوصی طور پر نوجوانوں کو خیر کے راستے کی طرف لانے کی توفیق نصیب فرمائے آمین ربنا آتنا فت وفی حسن وفل وقنا عذاب النار ربنا لا ربن ان نسینا وقتانہ ربنا ولا تحمل علیہ عصرن حملت أو الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ربنا لا تجعلنا فترة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا اكرم الاكرمين ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون